حسين يا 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 حسين ہائے مات دینا اجڑ بن دعائے دربار نبھایا ادھر کی اوقات دشام کی ہائے مات دینا اجڑ بن دعائے دربار نبھایا ادھر کی اوقات دشام کی ہائے مات دینا اجڑ بن دعائے دربار نبھایا ندیوں کا دشام کی ہائے مات دینا جڑ بچڑ دعائے دربار نبھایا ندیوں کا دشام کی زہرا دربار ایک پار کھڑی زہرا دربار دربار نبھایا ادھر کی اوقات دشام کی ہائے مات دینا اجڑ بن دعائے دربار نبھایا ادھر کی اوقات دشام کی ہائے مات دینا اجڑ بن دعائے دربار نبھایا ادھر کی اوقات دشام کی توڑ جان دو زہرا مکان کتے زہرا دے در
ਦੇ ਸਫਰ ਚ ਸੈਨਬ ਕੋ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਸਫਰ ਚ ਦਰਬਾਰ ਨਿਭਾਇਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਔਖਾ ਉਦਿਸ਼ਾ।